سبسکرائب کریں سپر ٹی وی چینل کو اور بیل آئیکن کو پریس کریں لیٹسٹ ویڈیوز اور انفارمیشن کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستوں، یہ ایک فریزن گائے آپ کے لیے لے کے آئے فار سیل کے لیے۔ یہ اس کا حوانہ چیک کریں، ماشاء اللہ خوبصورت گائے ہے اور ینگ ہے بالکل، اور وہ اس کا بچہ سامنے۔ تو اس کو ابھی سوئی کو 10-15 دن ہو گئے ہیں تقریباً دوستو، 10-15 دن اس کو یعنی کہ سوئے ہوئے ہو گئے ہیں۔ اور اس کا دودھ ہے 18 لیٹر، دو ٹائم کا 18 لیٹر دودھ ہے۔ یہ اس کا بچہ ہے، یہ بھی پیور فریزر میں ہے، اور یہ ماشاءاللہ اس کی ساری کی لینتھ ہے۔ ایک بڑی اور زبردست گائے بھائیوں کے لیے، اگر کسی بھائی کو یہ پسند آ جائے تو۔ اس کی لوکیشن ہے خوشاب، ضلع خوشاب، اور فار کال کے لیے ڈاکٹر ناصر صاحب کا نمبر اوپر چل رہا ہے۔ اور ایک یہ گائے ہے، یہ ہے پریگننٹ، یہ ابھی لیتی ہے تقریباً 25-28 دن لیتی ہے سونے میں۔ اگر کسی بھائی کو پسند آئیں تو نمبر اوپر چل رہا ہے ڈاکٹر صاحب کا، ڈاکٹر صاحب سے رابطہ کریں۔ خوشاب میں ہے، ویٹنری کے ویسے بھی ایکسپرٹ ہیں، اگر آپ کو چاہیے ہوں تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ دونوں زبردست گائے ہیں۔ یہ جو گائے آپ کے سامنے کھڑی ہے، یہ سونے میں ابھی 25-28 دن لیتی ہے، اور اس کی قیمت 270,000 روپیہ ہے۔ اور اس کا تیسرا سوا ہے اس کا، اور جو دوسری جو جس کے پیچھے بچہ ہے اس کا دوسرا سوا ہے۔ یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، اس کا حوانہ ماشاءاللہ بہترین ہے۔ آپ ڈاکٹر صاحب کو کال کریں، لائیو چوائی چیک کریں، یا ان کا فارم وزٹ کریں۔ خوشاب اس کی لوکیشن ہے، خوشاب سٹی اس کی سراؤنڈنگ میں ہے۔ یہ اس کا ماشاءاللہ ایک جیسے تھن ہے، بالکل مٹ مٹ کے خوبصورت۔ اور یہ اس کا ساری کا فوٹو آ گیا، ہر طرف سے آپ کو دکھا دی ہے۔ اگر ڈاکٹر صاحب کو کال کریں، وہ آپ کو ان کو چلا پھرا کے ہر لحاظ سے چیک کروائیں گے، لائیو چوائی چیک کروائیں گے۔ جو گائے دودھ دے رہی ہے اس کی قیمت 2,25,000 ہے، اس کے پیچھے بچہ ہے، اور اس کو 10-15 دن ہو گئے ہیں سوئی ہوئی کو، 18 لیٹر دودھ ہے۔ اور جو سونے والی ہے اس کی 2,70,000 قیمت ہے، اور وہ 25-28 دن ابھی لیتی ہیں۔ لائک کامنٹ شیئر لازمی دوستو۔